बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। देखें, सबसे जो मेरे लिए बड़ा खुशाइन था, इससे बड़ी मिसाल नहीं हो सकती किसी पॉलिटिकल पार्टी की, कि इजाज चौधरी साहब, उमर सरफराज चीमा साहब, मियां महमूद रशीद साहब, यास्मीन राशिद साहिबा और शाह महमूद कुरैशी साहब 2 साल से पाबंद सलासुल हैं। मैं ये समझता हूँ कि इनकी जमानतें होनी चाहिए थी। मैं ये समझता हूँ इनके साथ बहुत ज्यादती हो रही है अभी भी, लेकिन उनका बयान सुने। इन 5 का बयान आया है जेल से। इससे बड़ी आला ज़रफ़ी नहीं हो सकती, इससे बड़ी मुल्क से मोहब्बत नहीं हो सकती। और ये उन लोगों के लिए भी पैगाम है जो इस बात पे कह रहे हैं कि नहीं मतलब हम इस पे नहीं खड़े, पाकिस्तान के साथ नहीं खड़े। इनका पैगाम सुने। वो कहते हैं भारतीय जारियत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। 5 का मुश्तरका बयान है। भारतीय जारियत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। भारतीय जारियत और इश्तियाल अंगेज़ बयानात ने खित्ते के अमन को चैलेंज कर दिया है। सिंध तास मुआहदे की मुअत्तली पाकिस्तान का पानी बंद करने के मुतरादिफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की मकबूल तरीन सियासी जमात है। PTI कौम की शाना बशाना खड़ी है। पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखने वालों की आंखें निकाल देंगे। 2 साल से जो पाबंद सलासुल हैं, ये उनके जज्बात हैं। पाकिस्तान भारत की धमकियों से डरने वाला नहीं। मोदी फाशिस्ट 27 फरवरी का अंजाम याद रखे। भारत की जानिब से किसी किस्म की ओछी हरकत का मुंह तोड़ जवाब देंगे। ये दाद है, सलाम है इन लोगों को जो 2 साल से पाबंद सलासुल हैं। फिर इसी तरह से आप देखें कि सलमान खान राजा साहब, वो कहते हैं कि सलमान खान राजा साहब का बयान आया, जो उनका ट्वीट आया, वो कहते हैं कि मैं पहलगाम मकबूजा कश्मीर में कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार करता हूँ। अगर पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी किस्म की मुहिम जोई की गई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अवाम की आवाज़ के तौर पर मादरे वतन के दिफा में कौम की क़यादत के लिए पूरी तरह तैयार है और हमारी बहादुर मुसल्लह अफवाज की मुकम्मल हमायत के साथ PTI खड़ी है। देखें, वो जवान जो LOC पे खड़ा है, उसके साथ हमारे जज्बात हैं। वो जवान जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में, उसके साथ हमारे जज्बात हैं। उसके साथ हमारी कोई मुखालफत नहीं है। हमारी तनकीद और लोगों पे है जो गैर कानूनी काम करते हैं। और फिर आप आ जाए, देखें, अगर भारत वहां पे हमला करता है, अगर खुदा न खास्ता हमारे जवान शहीद होते हैं तो किसका नुकसान है? फिर अगर वो वहां पे सिविलियन, भारत हमेशा जब LOC की वायलेशन करता है तो वो निहत्ते लोगों को ज्यादा टारगेट करता है। तो LOC पे अगर वो अटैक करेगा, निहत्ते हमारे कश्मीरी भाइयों को अटैक करेगा, तो किसका नुकसान है? हमारा नुकसान है। तो लिहाजा इसके ऊपर कोई हमारी लड़ाई नहीं है। जहां पे बात आएगी पाकिस्तान के दिफा की, वहां हमारी कोई लड़ाई नहीं है। वहां पे हम पाकिस्तान के दिफा के लिए हैं, पाकिस्तान के दिफा की बात करेंगे। और पाकिस्तान के मीडिया को, पाकिस्तान का सोशल मीडिया, खासतौर पे पाकिस्तान का सोशल मीडिया, आप देखें पाकिस्तान का जो सोशल मीडिया है, मैंने एक भी अकाउंट नहीं देखा, एक अकाउंट जिसने सेलिब्रेट किया हो कि 27 जो वहां पे भारत के अंदर जो टूरिस्ट थे उनको मार दिया गया। एक भी मैंने अकाउंट नहीं देखा। यह है पाकिस्तानियों का किरदार। हम बतौर मुसलमान, हमारा ये ईमान है, हमारा ये दीन ये दर्ज देता है कि एक बेगुनाह इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। ये नहीं हमारा दीन कहता कि एक मुसलमान का कत्ल पूरे आलम इस्लाम का या पूरी इंसानियत का कत्ल है। हमारा दीन कहता है एक बेगुनाह इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। हम कैसे डिफेंड कर सकते हैं इस दहशतगर्दी को? चाहे वो पाकिस्तान में हो या चाहे वो इंडिया के अंदर हो, कहीं पर भी गलत हुआ है। लेकिन जंग, अगर भारत अपनी नाकामियों की तवज्जो हटाने के लिए, आप देखें ना, वाज़ेह हो गया कि दर्जनों वीडियोस फेक निकली, दर्जनों तस्वीरें फेक निकली। उधर हमला होता है, साथ ही ट्विटर ट्रेंड्स बन जाते हैं, लिखे लिखाए ट्वीट्स आ जाते हैं, एक तरह का कंटेंट आ जाता है। पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम तराशी, कोई वहाँ पे तहकीकात नहीं हुई, कोई सबूत नहीं है, कोई एक बंदा वो नहीं पकड़ सके। सब कुछ अपनी उनकी नाकामी है। 8 लाख फौज उनकी नाकाम है। बॉर्डर LOC से 400 किलोमीटर दूर ये जो है वो हमला हो रहा है, और 400 किलोमीटर में आप पकड़ ही नहीं सकेंगे अगर पाकिस्तान से कोई बंदा गया है। इतने आप नाकाम है। आपकी 8 लाख फौज 400 किलोमीटर के अंदर जो आपकी 8 लाख फौज है, वो बंदा नहीं पकड़ सकी, वो 5-6 बंदे आपको आप नहीं पकड़ सके। तो ये आप फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन या आपकी नाकामी जो है वह पाकिस्तान से डाल रहे हैं। और ये जो भारत इकदाम कर रहे हैं, उससे नुकसान पाकिस्तान के शहरियों का है। इस बात को सब पाकिस्तानियों को समझना होगा। इससे नुकसान हुकूमत का नहीं है। अगर वो पानी बंद कर रहे हैं तो नुकसान हमारी फसलों का है, नुकसान हमारे किसान का है। तो पहले ही पानी की हमारे यहाँ कमी है। अच्छा, उसके बाद आरिफ अलवी साहब का बयान।
انہوں نے بھی اس دہشت گردی کی مذمت کی ہے, متاثرین کے ساتھ اظہار تعزیت کیا ہے, قومی یکجہتی, وحدت, اتحاد کی بات کی ہے اور کہا ہے کہ افواج اور عوام کے ساتھ ہیں. اور پھر سلمان راجہ صاحب کا میں نے بتا دیا, بشر غور صاحب کا ویڈیو پیغام آیا, اور خاص طور پہ حلیم عادل شیخ صاحب نے استحکام پاکستان ریلی رکھی ہے, اس میں کراچی کے لوگوں کو شرکت کرنی چاہیے, یہ میسیج دینا چاہیے کہ پاکستانی اس معاملے میں متحد ہیں. ملک احمد خان بھچر صاحب کا بیان آیا ہے, اور اس وقت سب سے ضروری یہی ہے کہ پی ٹی آئی کا ایک ڈیلیگیشن جائے, عمران خان صاحب کو ساری صورتحال بتائے, عمران خان صاحب کا وہاں سے بیان آنا چاہیے, وہ عمران خان کے ٹویٹر پہ آنا چاہیے, پی ٹی آئی آفیشیل پہ آنا چاہیے, اور میڈیا پہ آنا چاہیے عمران خان کا بیان. یہ اس وقت بہت ضروری ہے, اور ہمیں اس وقت اتحاد کی ضرورت ہے, نفرتیں کم ہونی چاہیے. اور میں ایک اور بات آخر میں کہنا چاہوں گا کہ وہ لوگ 8-10 جن کا سب کو پتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کام کرتے ہیں, ان کا سب کو پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو ٹی وی چینلوں پہ بٹھائے ہوئے ہے, ان کا سب کو پتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو سوشل میڈیا کے پروجیکٹس دیے ہوئے ہیں, تو جب وہ کوئی ٹویٹ کرتے ہیں, چاہے وہ, کیونکہ اب اس وقت کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک سارا الائنمنٹ نون لیگ کے ساتھ ہے, تو انہوں نے نون لیگ کے جو حامی صحافی تھے ان کو انہوں نے اڈاپٹ کر لیا, ان کو انہوں نے مختلف پروجیکٹس دے دیے. اب وہ ہیں اندر سے نون لیگ کے, ان کی محبت کو پاکستان کے ساتھ نہیں ہے, اب ان کی محبت ہے نون لیگ کے ساتھ. وہ نون لیگ کی محبت میں اٹیک کر رہے ہیں اس موقع پہ پی ٹی آئی اور عمران خان کو. تو پبلکلی میسج کیا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی یہ لائن ہے کہ پی ٹی آئی کو اٹیک کرو. اس ٹائم کس کی یہ پالیسی ہو سکتی ہے کہ پی ٹی آئی کو اٹیک کرو اور لوگوں کو اور تقسیم کرو؟ اس وقت جتنے جو بھی محب وطن ہیں اس کی یہ کوشش ہوگی, اس کی خواہش ہوگی کہ پاکستانی متحد ہوں. اگر پی ٹی آئی کا کوئی بھی بندہ سوشل میڈیا اکاؤنٹ پہ, وہ اس کے جذبات ہیں, وہ اگر کہہ رہا ہے کہ میں اس فوج کے ساتھ نہیں کھڑا, وہ اگر کہہ رہا ہے کہ میں اس حکومت کے ساتھ نہیں کھڑا, تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو سمجھانا ہوگا کہ دیکھیں یہ بات نہ یہ معاملہ فوج کا ہے, نہ یہ معاملہ اس حکومت کا ہے, یہ اس وطن, اس دھرتی, اس مٹی کا معاملہ ہے, اس وطن کا معاملہ ہے, یہ فوج کا اور حکومت کا معاملہ نہیں ہے. تو اس کو پیار سے ہمیں سمجھانا ہوگا, اس سے بات کرنی ہوگی, اس کو انگیج کرنا ہوگا. لیکن اگر وہ لوگ 8-10 جو فیس اس وقت سوشل میڈیا پہ اور میڈیا پہ اسٹیبلشمنٹ کا سمجھا جاتے ہیں, اگر وہ اٹیک کریں گے پی ٹی آئی کو, تو اس سے نقصان ہوگا. پی ٹی آئی ان کو جواب نہیں دے گی, پی ٹی آئی اٹیک کرے گی, پی ٹی آئی کے لوگ اٹیک کریں گے اسٹیبلشمنٹ کے اوپر, پی ٹی آئی کے لوگ اٹیک کریں گے اس سارے معاملے کے اندر. جو بھی اتحاد کی بات کر رہا ہے اس کے اوپر وہ کریں گے کہ تم اتحاد کی بات کر رہے ہو, اور یہ جو اسٹیبلشمنٹ کے ماؤتھ پیسز ہیں وہ تو یہ بات کر رہے ہیں. تو اسٹیبلشمنٹ کی وہ پالیسی ہے یا نہیں ہے, لیکن اس کو اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی سمجھا جائے گا. لہٰذا اسٹیبلشمنٹ کو 8-10 جو ان کو بالکل ان کو پروجیکٹس آپ نے دیے ہوئے ہیں, ان کو اور پروجیکٹس دیں, ان کو 3 جگہوں سے آپ تنخواہ دلوا رہے ہیں, ان کو 5 جگہوں سے آپ تنخواہ دلوائیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان کو آپ چینلوں پہ آپ نے پروگرام دلوائے ہوئے ہیں, ان کو 2 چینلوں پہ پروگرام دلوا لیں, ان کو آپ نے پی ٹی وی میں رکھوایا ہوا ہے اور کچھ اور پرائیویٹ جگہوں پہ رکھوائے ہوئے ہیں, ان کی 2 اور نوکریاں کروا دیں. بالکل ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ ان سے نوکریاں چھین لیں, ان کا ٹھیک ہے ان کو نوکریاں لگی رہیں, لیکن ان کو بھی کم از کم کہیں کہ وہ اس موقع پہ ایسی بکواسیات نہ کریں, ایسے بکواس نہ کریں جس سے قومی وحدت جو ہے وہ پارا پارا ہو, جس سے نفرتیں بڑھیں. نہیں, اس وقت ہمیں پاکستان کے معاملے پہ, پاکستان کے دفاع کے معاملے پہ لوگوں کو اکٹھا کرنا ہے, لوگوں کو قریب لانا ہے. جو بھی اس وقت پاکستان کے لوگوں میں تفریق پیدا کرے گا, نفرتوں کو بڑھائے گا, وہ پاکستان کا کسی طور پہ ہمدرد نہیں ہو سکتا, وہ محب وطن پاکستانی نہیں ہو سکتا. یہ بات پاکستان کی ہے, اس دھرتی کی ہے, اس وطن کی ہے. ہم نے اس پاکستان کو مضبوط بنانا ہے, آگے لے کے جانا ہے. ہماری ساری لڑائی ہے, ہماری ساری جدوجہد ہے, اور اس پاکستان کو انشاءاللہ کچھ نہیں ہوگا. اور اس پاکستان کے دفاع کے لیے جو کچھ کرے گا ہم اس کے ساتھ ہیں, اور پاکستانیوں کو پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا ہے. چھوڑ دیں اس وقت کون کن عہدوں پر ہے, یہ حکومت کون ہے, یہ سارے, یہ 6 ماہ بعد, 8 ماہ بعد, سال بعد شاید ان میں سے کوئی بھی یہاں پہ نہ ہو. یہ جو اس وقت حکومت میں بیٹھے ہیں, انہوں نے تو ٹکٹ کٹوانے ہیں اور انہوں نے تو چلے جانا ہے لندن, لیکن یہ ملک رہنا ہے, یہ وطن رہنا ہے. تو اللہ تعالیٰ کرم کرے گا انشاءاللہ. اور میں یہ سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کے بہت خوش آئند اقدام ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ نون لیگ ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی. نون لیگ تو چاہے گی کہ کچھ اکاؤنٹ سے اگینسٹ ہو ٹویٹس, اور اس کو پی ایم ایل این اچھالے کہ دیکھیں جی, یہ دیکھیں نا پاکستان کے لوگ خلاف ہیں. کوئی بھی پاکستانی پاکستان کے خلاف نہیں ہے. تو ناظرین, یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.